سبحان اللہ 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 جس کے میں تیرا دیو دیری ہے جس کے میں تیرا دیو دیری ہے کیوں دل ری اداس گنیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں جڑیا سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مکھ چند بدر شاشانی مکھ چند بدر شاشانی مت چمک دلات نورانی کلی زلف تے مستانی کلی زلف تے مستانی مخمور اکھین مد بریا سبحان اللہ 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 اس صورت نو میں جانا کا اس صورت نو میں جانا کا جانا کا کے جانے جہانا کا سچ آقا کے رب دی میں شانا کا سچ آقا کے رب دی میں شان آقا جس شان تو شان سب بنیا سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا مشتاق اکھی کتھے جالڑیا سبحان اللہ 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 جس کے میں تیرا دیو دیری ہے جس کے میں تیرا دیو دیری ہے کیوں دل
ਕੋਲੋਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇ ਕੋਲੋਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇ احباب محترم آپ سماعت کر رہے تھے قاری صاحب نے بڑی محبت کے ساتھ ہدیہ محبت پیش فرمایا اللہ کریم قبول فرمائے الاحسان اسلامک سینٹر اس میں الحمدللہ درس نظامی کی حفظ کی کلاسز جاری ہیں طلباء الحمدللہ زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہے اور جیسا کہ آپ سب احباب جو بالکل ابتدا سے جڑے ہیں وہ جانتے ہیں